کہ فائیے والوں نے شربت گولہ مسمت شربت گولہ جو ایک افغانی باشندہ ہے اس کو لائے تھے اس کو, لیکن وہ اپنا جرم اس نے تسلیم نہیں کیا. ایف آئی اے والے کو انہوں نے اپنا جرم تسلیم کیا تھا, اپنا بیان 161 دیا تھا, اس میں اس نے سب کچھ اپنا تسلیم کیا تھا کہ ہاں میں نے یہ پاسپورٹ اور یہ شناختی کارڈ بوگس طریقے سے پاکستانی حاصل کیا تھا, وہ ایک افغانی باشندہ ہے. بعد میں اب جب عدالت میں پیش ہوئی, عدالت کے سامنے اس نے انکار کیا سب اپنا سٹیٹمنٹ سے, وہ مقر گئی کہ نہیں میں پاکستانی ہوں, میں نے کوئی جرم نہیں کیا. لہٰذا عدالت نے اس تمام جو ضوابط ہوتے ہیں جوڈیشل کنفیشن ریکارڈ کرنے کے, اس کو آبزرو کر کے اس کو ٹائم دیا, لیکن اس نے ریفیوز کیا, لہٰذا اس کو 14 دن جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل بھجوا دیا گیا. جی آئندہ سے 11 تاریخ 11/11/2016 کو یہ دوبارہ پیش ہوگی.